नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद इन्नल्लाह व मलाइकतहु यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अराइतल्लज़ी यन्हा अब्दन इज़ा सल्ला अराइता इन काना अलल हुदा औ अमरा बित्तक़वा अराइता इन कज़्ज़बा व तवल्ला अलम यालम बिअन्नल्लाह यरा कल्ला लइल्लम यंतही लनस्फ़अम बिन्नासिया नासियतिन काज़िबतिन खातिया फलयदउ नादिया सनदउ ज़बानिया कल्ला ला तुतीहु वस्जुद वक़्तरिब। हाज़रीन कराम, हाज़रीन मजलिस, मैंने आपके सामने सूरह अलग की आयत 9 से लेकर 19 तक की तिलावत का शर्फ हासिल किया है। हाज़रीन कराम, ये कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद का 96 सूरा है। साबका जुमेरात को हमने आयत नंबर 6 से 8 की तर्जुमा व तशरीह बयान की थी और अभी मैंने आपके सामने आयत नंबर 9 से 19 तक की आयात की तिलावत का शर्फ हासिल किया है। अब हम इसकी तर्जुमा व तशरीह करेंगे। हाज़रीन कराम, आज 23/2/2023 दिन जुमेरात है। इस सूरत में अल्लाह व तबारक ताला फरमाते हैं, अराइतल्लज़ी यन्हा, ए हबीब, आपने देखा है इसे जो मना करता है। यन्हा, मना करना, किसी को रोकना। अब्दन इज़ा सल्ला, एक बंदे को जब वो नमाज पढ़ता है। हाज़रीन कराम, इस आयत में अल्लाह व तबारक ताला ने हबीब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातब करते हुए कहा है कि ए हबीब, आपने देखा है उसे जो मना करता है। ये मना करने वाला कौन था? ये मना करने वाला कौन था? ये अबू जहल था। उसके बारे में ये आयत करीमा नाज़िल हुई। ये उस वक़्त की बात है जब आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल्लाह शरीफ में नमाज अदा करते थे तो कुफ़ार जो थे वो खुल्लम खुला आपको नमाज अदा करने नहीं देते थे। मुशरिकीन मक्का आपके और आपके साथियों पर जुल्म सितम किया करते थे, गाली गलूज करते थे, मारते थे, पीटते थे, आपके साथियों को लहूलुहान कर देते थे। तो इसी तरह का ये एक वाक़या बैतुल्लाह शरीफ में पेश आया कि जब आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़ पढ़ने के लिए गए तो अबू जहल ने आपको रोका। किस चीज़ से? नमाज पढ़ने से। तो इस सूरत में अब्दन इज़ा सल्ला, मेरे बंदे को, अबद कहते हैं बंदे को। यहाँ से बंदे से मुराद आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुतहरा है। हाज़रीन कराम, अल्लाह व तबारक ताला ने अबद को कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में कई जगह पर इस्तेमाल किया है। जैसा कि सूरह बनी इसराइल में फरमाया, सुबहान अल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा। ये सूरा वाक़या मेराज की तरफ इशारा करती है। पाक है वो ज़ात जो ले गया अपने बंदे को एक रात मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा की तरफ। तो यहाँ पर अबद का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। तो दूसरी जगह पर कुरान मजीद में सूरह अल कहफ़ में अल्लाह व तबारक ताला फरमाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अनज़ला अला अब्दिहिल किताब। तारीफ़ है उस खुदा के लिए जिसने अपने बंदे पर किताब नाज़िल की। तो यहाँ पर भी अल्लाह व तबारक ताला ने आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने बंदे से कहकर मुखातब किया है। और इसी तरह सूरतुल जिन में अल्लाह व तबारक ताला फरमाते हैं, व अन्नहु लम्मा काम अब्दुल्लाहि
यदऊ कादू यकूनूना अलैहि लबदा, और ये कि जब अल्लाह का बंदा, अब्दुल्ला अल्लाह का बंदा, उसको पुकारने के लिए खड़ा हुआ तो लोग उस पर टूट पड़ने के लिए तैयार हो गए। तो अल्लाह व तबारक ताला का ये ख़ास अंदाज़ मोहब्बत है, ये ख़ास अंदाज़ इश्क है कि वो अपने बंदे को आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अबद के नाम से पुकारते हैं। अलावा जी इससे एक बात और भी रोज़े रोशन की तरह यहाँ होती है, अब्दन इज़ा सल्ला, वो मेरा बंदा जो नमाज़ पढ़ता है तो अल्लाह व तबारक ताला ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में, कुरान में नमाज के पढ़ने का हुक्म तो दिया है, लेकिन नमाज किस तरह पढ़नी है उसका तरीका नहीं बताया है। पूरे कुरान में कहीं नहीं लिखा हुआ कि नमाज किस तरह से अदा की जाएगी। तो ये तरीका कि नमाज किस तरह पढ़ी जाएगी, ये आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को बताया और तबलीग किया और तालीम किया। फिर सहाबा कराम ने उस तरह से नमाज को अदा किया। तो इससे ये बात यहाँ होती है कि अल्लाह व तबारक ताला वही के ज़रिए से, अल्लाह तबारक ताला वही के ज़रिए से आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ना कि कुरान शरीफ ही नाज़िल किया करते थे, यानी कि ऐसी वही जिब्राइल लेकर आते थे जो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान के ज़रिए से जो हमें लिखा दिया करते थे, चमड़े पर लिखा जाता था। तो वो कुरान की सूरत में हमारे पास आ गया, और ऐसी बातें भी अल्लाह व तबारक ताला अपने प्यारे आका से किया करता था जो अल्लाह के नबी ने और अल्लाह वो ही जानते हैं। ये अल्लाह जाने या अल्लाह का रसूल जाने। अल्लाह व तबारक ताला ने आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस तरह नमाज पढ़ने का तरीका बताया, ये कुरान में नहीं आया। तो इससे ये बात साबित होती है कि अल्लाह अपने हबीब से पता नहीं कितनी नाजो न्याज की बातें किया। तो अल्लाह जानता है और उसके प्यारे हबीब जानते हैं। उसकी अज़मत, अल्लाह व तबारक ताला की किबरियाई कितनी बड़ी अजीम है और अल्लाह कितना अजीम है, ये अल्लाह और अल्लाह का रसूल ही जानते हैं। जो बातें अल्लाह ताला ने हमें, अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें तबलीग फरमाई, वो हम तक पहुँची। इसी तरह से नमाज का तरीका जो है वो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बतलाया है। यहाँ पर यही चीज़ मुराद है कि किस तरह से अल्लाह के नबी नमाज अदा किया करते थे। इससे मुराद क्या है कि वो शख्स, वो कौन था जिसने आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज पढ़ने से रोका। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि अबू जहल ने लात उज़्ज़ा की कसम खाकर कहा कि अगर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल्लाह शरीफ नमाज अदा की या पढ़ी तो वह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गर्दन को रोंद देगा, नाउज़ बिल्लाह, और आपके मुंह को खाक आलूद कर देगा, नाउज़ बिल्लाह। एक दिन उसने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज पढ़ते हुए देखा तो आगे बढ़ा, तेज़ी के साथ आगे आया, और जब आगे आया तो अचानक पीछे हटना शुरू कर दिया। तो बैतुल्लाह में उसके हवारी बैठे हुए थे, उसके साथी बैठे हुए थे, उसकी मजलिस के लोग बैठे हुए थे, उसके डेरेदार लोग बैठे हुए थे। उन्होंने जब उसको पीछे हटते हुए देखा तो उससे पूछा कि क्या हुआ। तो फिर वो कहने लगा, जब मैं आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नज़दीक हुआ तो इनके दरमियान और अपने दरमियान एक खंदक दिखाई दी जो आग से भरी हुई थी और उससे शोले उठ रहे थे। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर वो मेरे नज़दीक आने की जुर्रत करता तो फरिश्ते उसके अज़ा को अलग कर देते, उसके अंग को जुदा कर देते। तो हुजूर, तो ये हाज़रीन मजलिस, ये सूरतें, ये आयात उस वक्त नाज़िल हुई जब अबू जहल ने आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज पढ़ने से रोकना चाहा। इससे ये बात भी मालूम होती है कि शुरू में आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुफार ने, मुशरकीन ने जिस्मानी अज़ाएँ दी, जैसा कि आपके रास्ते पर कांटे बिछा दिए जाते थे, जैसा कि एक बुढ़िया जो थी जब आप मक्के की गलियों से गुजरते ऊपर से कूड़ा करकट फेंक दिया करती थी। लेकिन यहाँ पर अल्लाह व तबारक ताला की कोई गैबी मदद नहीं आई। इसी तरह के दो वाक़यात तारीख़ इस्लाम में और भी मिलते हैं।
کہ ایک دفعہ ابو جہل نے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن مبارک میں رسی ڈالی اور اس کو وٹ دینے شروع کر دیے، مروڑنے لگ گیا، یہاں تک کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں باہر آ گئی۔ لیکن یہاں پر اللہ و تبارک تعالیٰ نے غیبی مدد نہیں فرمائی، کیوں کہ اللہ و تبارک تعالیٰ بتلانا چاہتے تھے کفار اور مشرکین کو کہ میرا یہ نبی کتنی جرت والا، کتنی استقامت والا، کتنا بہادر، جری اور شجاعت والا ہے۔ سبحان اللہ۔ لیکن آپ کے پائے استقلال میں کبھی کوئی لچک نہیں آئی۔ اسی طرح کے ایک دوسرا واقعہ جو ہے وہ یہ ہے کہ بیت اللہ شریف میں کچھ کفار بیٹھے ہوئے تھے، تو ایک اونٹ ذبح کیا ہوا تھا، تو ان میں سے کچھ شرارتی لوگوں نے، جو ابو جہل کے مجلس کے لوگ تھے، وہ ان میں سے ایک آدمی گیا، اس نے اوجری اٹھائی اونٹ کی اور لا کر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو بیت اللہ شریف میں نماز ادا کر رہے تھے، جب وہ سجدے میں گئے آپ، تو آپ کی گردن پہ یا کمر پہ آپ کی اوجری لا کر رکھ دی گئی۔ اب اونٹ کی اوجری کا کتنا وزن ہوتا ہے؟ تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ واقعہ دیکھ رہی تھیں، تو وہ دوڑی دوڑی آئیں اور انہوں نے آ کر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن سے وہ اوجری اتاری۔ ایسے ایسے واقعات، ایسا ایسا ظلم و ستم مکے کے کفار آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر کیا کرتے تھے، لیکن جسمانی اعضاء پہ آپ کی استقامت میں کوئی لچک نہیں آئی، آپ کے پائے استقلال میں کسی قسم کی کوئی لچک نہیں آئی۔ لیکن ایک واقعہ ہے غار ثور کا کہ غار ثور میں جب آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ گئے، تو وہاں پر آپ نے دیکھا کہ ایک مکڑی کا جالا جو تھا، وہ ایک سوراخ جب بند نہیں ہو رہا تو وہاں پہ مکڑی کا جالا بن لیا، اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی ایڑی رکھ دی اس سوراخ پر، جس میں وہ مشہور واقعہ ہے کہ اس ایڑی پر سانپ نے آ کر وہ ڈنگ مارا، جس سے آپ کی وہ شدید تکلیف ہوئی اور آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے۔ تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی جولی میں سر رکھ کر آرام فرما رہے تھے، تو آپ کی شدت تکلیف سے جب آنسو نکلے تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ کھل گئی۔ پھر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کی ایڑی پر اپنا لعاب دہن لگایا اور پھر آپ کا وہ پاؤں ٹھیک ہو گیا۔ لیکن اس میں بھی دیکھا جائے تو غیبی مدد تھی کہ ان کفار کو جب وہ غار ثور کے قریب پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نظر ہی نہیں آئے۔ یہ واقعہ کہ اس ناگ نے ڈنگ کیوں مارا اور وہ ناگ وہاں پر کب سے موجود تھا، یہ ایک الگ داستان ہے جو ہمارے پیر و مرشد نے ہمیں بتائی تھی۔ اس وقت کیونکہ میں آپ کو واقعہ نہیں بتا سکتا، یہ اگلی مجلس میں ابھی ہم بیٹھیں گے تو آپ کو بتائیں گے وہ حقیقت کہ وہ ناگ کب سے اس جگہ پر بیٹھا ہوا تھا اور وہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کس طرح دیدار کرنا چاہتا تھا۔ اور اس واقعہ سے بھی ایک یہ بھی بات ملتی ہے کہ سوائے احادیث میں اس سانپ والے واقعے کے علاوہ کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس غار میں 3 دن رہے ہیں، 3 راتیں رہے، سوائے ایک واقعے کے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اور کوئی بات باہر آ کر نہیں بتائی۔ سبحان اللہ۔ تو وہ کیا راز و نیاز کی باتیں تھیں جو حضرت ابوبکر صدیق اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان میں ہوئی ہوں گی، جو باہر نہیں نکلی، جو انہوں نے عام لوگوں کو نہیں بتائی۔ وہ خاص نظر و نیاز کی باتیں، وہ سینہ در سینہ باتیں جو اولیاء اللہ کو پہنچتی ہیں اور وہ اس نور کو اور اس روحانی محفل کو آگے چلاتے ہیں، وہ خاصوں کی باتیں خاصوں کو ہی بتائی جاتی ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا کہ خاصاں دی گل ہماں آگے نہیں مناسب کرنی، ٹھنڈی خیر پکا محمد تے کتے آگے دھرنی۔ تو کچھ خاصوں کی باتیں ہوتی ہیں جو خاصوں کے لیے ہوتی ہیں۔ تو یہ واقعہ تھا کہ اللہ و تبارک تعالیٰ نے یہاں پر مدد فرمائی۔ لیکن اب یہ واقعہ کہ جب خندق والا واقعہ آیا تو آگ بری ہوئی تھی، یہاں پر بھی اس کو وہ فرشتے نظر آئے تو اللہ و تبارک تعالیٰ نے مدد فرمائی، خصوصی مدد فرمائی اور پروٹیکشن تھی جو آپ کو حاصل ہوگی۔ حاضرین مجلس، یہ ابو جہل جو تھا یہ کون تھا؟
بہت ہی تاریخ میں ایک غلط فہمی پائی جاتی ہے کہ ابو جہل جو تھا وہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا تھا، لیکن ایسا نہیں ہے، یہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا نہیں تھا۔ حاضرین مجلس، ابو جہل جس کا اصل نام ابو الحکم تھا، اس کو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو جہل کے نام سے پکارا ہے۔ اس وقت کے بعد سے یہ ابو جہل ہو گیا ہے۔ ابو جہل کا معنی کیا ہے؟ عام لوگ تو سمجھتے ہیں کہ اس کا معنی ہے جہلا کا باپ، لیکن عربی زبان میں اس کا معنی ہے مشتعل ہو جانے والا، غصے میں آ جانے والا۔ ابو جہل جری تھا، جوان تھا، شجاعت والا تھا، طاقت والا تھا، اپنے قبیلے کا رئیس تھا، امیر تھا، ریچسٹ مین تھا اپنی سوسائٹی کا، اپنے قبیلے کا۔ اس کا نام تھا عمر بن ہشام، عمر بن ہشام بن مغیرہ۔ عمر بن ہشام اس کا اصل نام تھا۔ یہ ہشام کا بیٹا تھا۔ ہشام کا دوسرے بیٹے کا نام تھا ولید۔ ہشام کے دوسرے بیٹے کا نام تھا ولید، اور ان کی ایک بہن تھی، ان کا نام تھا ہنتمہ۔ ہشام کے بیٹے تھے ابو جہل، اور ولید کا بیٹا تھا خالد، وہ خالد بن ولید۔ یوں خالد بن ولید اور ابو جہل دونوں آپس میں چچا کے بھائی، ایک دوسرے کے چچا زاد بھائی ہیں۔ کیوں؟ خالد بن ولید وہ آدمی ہے جو جنگ احد میں جس نے جنگ کا پانسا پلٹ دیا تھا، جب آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے فرمایا کہ تم اس چوٹی پہ جمے رہنا، اس چوٹی کو نہ چھوڑنا۔ تو جب آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابہ کرام نے دیکھا کہ وہ مال غنیمت صحابہ کرام نے اکٹھا کرنا شروع کر دیا ہے اور کفار کو شکست ہو گئی ہے، تو انہوں نے وہ درہ چھوڑ دیا۔ صحابہ کی وہ جماعت جو 50 افراد پر مشتمل تھی، انہوں نے اس غلط فہمی کی بنا پر، حکم عدولی کی بنا پر نہیں، اس غلط فہمی کی بنا پر کہ اب وہ شکست میں بدل گئی ہے جنگ اور کفار نے بھاگنا شروع کر دیا ہے، تو وہ اپنا مورچہ جو تھا انہوں نے چھوڑ دیا اور نیچے اترنے لگ گیا اور مال غنیمت جو تھا وہ اکٹھا کرنے لگ گئے۔ تو خالد بن ولید نے جب یہ صورتحال دیکھی اور وہ پہاڑی کو خالی دیکھا، تو وہ پیچھے سے گھوم کر آیا اور اس نے آ کر یکدم ایسا زوردار حملہ کیا کہ اس فتح کو شکست میں بدل دیا، اور اسی جنگ میں اسی خالد بن ولید کی وجہ سے 72 صحابہ کرام شہید ہوئے۔ تو یہ وہ خالد بن ولید جو بعد میں اسلام قبول کر لیا تھا، اس نے، یہ ابو جہل کا چچا زاد بھائی تھا۔ اور ہنتمہ جو ابو جہل کی پھپھی تھی، جو کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ تھی۔ اب قریبی رشتہ داری دیکھیے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو عمر بن خطاب بن نوفل کے نام سے مشہور ہے، حضرت عمر بن خطاب کی والدہ محترمہ ابو جہل کی سگی پھپھی تھی، اور اس لحاظ سے ابو جہل حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے رشتہ میں ماموں کے بیٹے ہوئے۔ تو کتنی قریبی رشتہ داری ہے۔ قبیلہ ایک ہی تھا، خاندان قریش سے تعلق رکھتے تھے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان بھی قریش تھا، لیکن قبیلہ آپ کا جو تھا بنی ہاشم تھا، یہ بھی قریش کے خاندان سے تعلق رکھتے، ان کا قبیلہ جو تھا وہ مخزومی تھا۔ تو ابو جہل جو تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح بہادر تھا، جری تھا، جوان تھا، جھوٹ نہیں بولتا تھا، منافق نہیں تھا، دشمنی کرتا تھا تو سامنے سے کرتا تھا، مخالفت کرتا تھا تو سامنے آ کر کرتا تھا۔ تو اللہ و تبارک تعالیٰ نے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی کہ ان دو میں سے ایک کو میری جھولی میں ڈال دے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بڑے امیر تھے، بڑے شجاعت والے تھے، بڑے جری تھے، بڑے جوان تھے، قادر تھے، رئیس مکہ تھے، اپنے قبیلے کے سردار تھے، یہ دونوں کا نام عمر تھا۔ تو اللہ کے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی کہ ان دو میں سے ایک کو، یا اللہ ان میں سے ایک کو میری جھولی میں ڈال دے۔ تو پھر قرہ جو نکلا
वो हज़रत उमर बिन खताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नाम पे। हुआ क्या कि हज़रत उमर बिन खताब रज़ी अल्लाह घर से निकले कि आज मैं आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दूंगा। कत्ल के इरादे से निकले, तलवार हाथ में पकड़ी हुई थी। रास्ते में जा रहे थे तो हज़रत हुज़ैफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मुलाकात हुई। उन्होंने कहा उमर आज गुस्से में किधर जा रहे हो? तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा आज मैं मोहम्मद का खात्मा कर दूंगा, नाउज़ बिल्लाह। उन्होंने कहा पहले जाकर अपने घर की तो खबर लो, आपके बहनोई और बहन ने तो सलाम कबूल कर लिया है। तो वहीं से वो वापस पलटे, दरवाजे पे पहुंचे तो कुरान, आपकी बहन कुरान की चंद औराक पढ़ रही थी। तो उस कुरान की जो तलावत कर रही थी तो उनका असर आपके दिल पर हुआ। कुंडी खटखटाई, अंदर दाखिल हुए तो बहन पर टूट पड़े, उनको शदीद ज़दोकूब किया, मारा पीटा, और उन्होंने आपसे डरते हुए वर्क जो थे वो कुरान के छुपा लिए। जब थक गए तो कहा वो दिखाओ तो सही वो क्या था जो तुम पढ़ रही थी। उन्होंने कहा नहीं, पहले गुस्ल करो, वजू करो। नापाक आदमी को ये चीज़ तो दिखाई भी नहीं जाती। तो फिर उन्होंने गुस्ल किया, उन्होंने वो कलमात पढ़े, वो कुरान पढ़ के सुनाया जो दिल पर असर कर गया। तो आपकी बहन जो थी फातिमा इब्ने खताब, आपकी बहन का नाम क्या था? फातिमा इब्ने खताब, और आपके बहनोई थे सईद बिन जैद, सईद इब्ने जैद, दोनों मुसलमान हो चुके थे। हाज़रीन इकराम, ये इब्ने जैद जो थे जिनके बेटे सईद हैं, ये इब्ने जैद भी बड़े नेक और साले इंसान थे। सईद इब्ने जैद जो हैं इनको अल्लाह तबारक ताला के नबी ने अशरा मुबशरा में शामिल किया, यानी ये वो सहाबी हैं जो जन्नती साहबा में शुमार किए जाते। इनको दुनिया में ही अल्लाह तबारक ताला के नबी आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की पेशीन गोई की। तो ये पहले ही मुसलमान हो चुके थे। तो फिर वहाँ से हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला निकले हैं और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ चले हैं। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथियों के साथ बैठे हुए थे तो सहाबा कराम आपके साथी जो थे वो परेशान हो गए, क्योंकि उमर की धाक थी, जरी जवान थे, लड़ने मारने में तुल जाते थे, इनकी बहादुरी मशहूर थी, शुजात मशहूर थी। सहाबा कराम घबराए तो अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दरवाज़ा खोल दो। आपने मुस्कुराए, क्योंकि आपको तो पहले खबर हो चुकी थी। और हज़रत उमर जब अंदर दाखिल हुए तो उन्होंने तलवार गले में लटकाई हुई थी, और जब कत्ल करने के लिए निकले तो हाथ में तलवार पकड़ी हुई थी। तो जब तलवार को गले में लटका कर आया जाता तो अरब की आदत ये थी, वो समझते थे कि अब ये गुलाम बन के आया है। तो वहाँ पर फिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने कलमा पढ़ा तो ये भी मुसलमान हो। तो हाज़रीन इकराम, ये था उमर बिन खताब और ये थे उमर बिन हशाम। तो ये अबू जहल का दौर था। ये वो वाक़या जो मैंने आपके सामने बयान किया कि ये आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मना कर रहा था किससे? नमाज पढ़ने से। आगे अल्लाह तबारक ताला फरमाते अराइता इन काना अलल हुदा, भला देखिए तो अगर वो हदायत पर होता और हमारा भी तकवा या परहेजगारी का हुक्म देता। अराइता इन कज़्ज़ब व तवल्ला, आपने देख लिया अगरचे इसने जुटलाया और रूह गर्दानी की। इन कज़्ज़बा जुटला देना, व तवल्ला और रूह गर्दानी करना, मुंह फेर लेना। अलम यालम बिअन्नल्लाह यरा, क्या नहीं जानता कि अल्लाह ताला इसे देख रहा है? भला देखिए तो सही, इन काना अलल हुदा, अगर वो हदायत पर होता। कौन? अबू जहल के बारे में कहा जा रहा है कि ए नबी, है मेरे प्यारे हबीब, अगर ये हदायत पर होता, अगर ये राह रास्त पर होता, अगर ये राह रास्त पर होता, हदायत पर होता, तो ये तकवा इख्तियार न करता और हमारा भी तकवा, तो ये तकवा की तालीम ना देता, तो ये तकवे पर ना होता, ये परहेजगारी के रास्ते पर ना होता। तो ये कितना अच्छा होता अगर ये भी तकवे पे होता और ये हदायत पर होता। यार आईता, आपने देख लिया, इन कज़्ज़बा व तवल्ला, कि इसने जुटलाया और मुंह फेर लिया, इसने रूह गर्दानी की, इसने अबू जहल ने मेरे नबी की तकज़ीब की है, रूह गर्दानी की है, अतात और फर्मा बरदारी से रूह गर्दानी कर गया है। यानी कि अल्लाह के नबी ने तो हक बात की है, नेकी का काम किया है, मेरी इबादत कर रहा है, नमाज पढ़ रहा है, और ये अबू जहल जो है ये मेरे आका को, मेरे नबी को हटा रहा है, उनको रोक रहा है। कज़्ज़बा
اس نے جھٹلایا بھی ہے ان کے پیغام کو اور روگردانی بھی کی ہے. عالم یعلم بان اللہ یرا، کیا یہ جانتا نہیں ہے کہ اللہ دیکھ رہا ہے؟ اس وقت بھی یہ عقیدہ تھا ابو جہل کا، کافرین کا، مشرکین کا، جو بتوں کو پوجتے تھے کہ اللہ ہے. وہ اللہ کو ایک مانتے تھے، ان کو اتنا معلوم تھا کہ اللہ دیکھ رہا ہے. کیا یہ جانتا نہیں ہے؟ علم یعلم، کیا یہ جانتا نہیں ہے بان اللہ یرا، کہ اللہ دیکھ رہا ہے؟ لیکن انہوں نے چھوٹے چھوٹے بت رکھے ہوئے تھے، اللہ ان کی پرستش کیا کرتے، لیکن جانتے تھے کہ اللہ ہے. اس وقت بھی ان کا عقیدہ تھا. کلا لئن لم ینتہی لنصفا بالناصیہ، خبردار، ہرگز نہیں، اگر وہ اپنی اس روش سے باز نہ آیا تو ہم ضرور اسے اس کی پیشانی کے بالوں سے پکڑ کر گھسیٹیں گے. ناصیہ، پیشانی کے بالوں سے. نہ نصفام، گھسیٹیں گے. کس کو؟ ابو جہل کو، جو دشمنی میں اتنا آگے بڑھ گیا ہے اور اس کی کاستانیوں اور کرتوتوں کو اللہ دیکھ رہا ہے، اور اس کے باوجود جو حق کی مخالفت کر رہا ہے. تو یہ آیت خبردار، جو باز اگر نہ آیا تو ہم ضرور اسے گھسیٹیں گے اس کی پیشانی کے بالوں سے پکڑ کر. تو آج بھی جو آدمی، آج بھی ابو جہل ابو لہب اس معاشرے میں موجود ہیں. آج جو لوگ حق بات سے روگردانی کرتے ہیں یا کسی کو نیکی کی تبلیغ نہیں کرتے یا نیکی کے کام سے روکتے ہیں، آج بھی اللہ و تبارک تعالیٰ ان کو اسی طرح سے گھسیٹے گا جس طرح سے یہ آیت ابو جہل کے بارے میں نازل ہوئی. کیونکہ آج کے زمانے میں ابو جہل کل بھی تھا، آج بھی ہے اور آگے بھی ہوگا. قیامت تک کے لیے شر اور نیکی کا یہ مقابلہ جو ہے چلتا رہے گا. ناصیۃ کاذبۃ خاطیہ، وہ پیشانی جو جھوٹی اور خطا کار ہے، یعنی ایسا خطا کار آدمی، ایسا جھوٹا آدمی، اس کی پیشانی بھی جو ہے وہ جھوٹی ہے اور وہ ہے بھی گناہ گار. اگر وہ اپنی حرکت سے باز نہ آیا تو ہم اس کو ضرور گھسیٹیں گے، اس کی پیشانی کے بالوں سے اس کو پکڑیں گے، جو کہ جس کی پیشانی جھوٹی بھی ہے اور وہ گناہ گار بھی ہے، خطا کار بھی ہے. آگے فرمایا فل ید او نادیہ، بس وہ بلا لے اپنے ہم نشینوں کو، اپنی مجلس کے لوگوں کو بلا لے. ابو جہل کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ جو اپنا اتنا گھمنڈ کرتا ہے وہ بلا لے. کس کو؟ اپنی مجلس کے لوگوں کو. سند اس زبانیہ، اور ہم بھی بلا لیں گے جہنم کے فرشتوں کو. کون؟ اللہ یہ کہہ رہا ہے. حاضرین مجلس، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ایک روز مقام ابراہیم پر نماز ادا کر رہے تھے جب یہ آیت نازل ہوئی. یہ لفظ کیوں نازل ہوئے، یہ آیت کیوں نازل ہوئی، اس کا واقعہ بیان کیا جا رہا ہے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک روز مقام ابراہیم پر نماز ادا کر رہے تھے کہ ابو جہل کا وہاں سے گزر ہوا اور اس نے گستاخانہ لہجے میں کہنے لگا کہ میں نے تمہیں نماز پڑھنے سے روکا تھا لیکن تم پھر نماز پڑھ رہے ہو. کس کو؟ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے بڑا کڑوا کسیلا جواب دیا. ابو جہل بولا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے مجھے دھمکی دی ہے، آپ کو پتہ نہیں ہے کہ میں قبیلے کا سردار ہوں، میرے ساتھ تو ایک جبیت ہے، لوگ میرے ساتھ آتے ہیں، میں ایک آواز لگاؤں لوگوں کا جتھا میرے ساتھ آ جائے گا. میں قبیلے کا رئیس ہوں، امیر ترین آدمی ہوں، لوگ میرے ڈیرے پہ آتے ہیں، کھانا کھاتے ہیں، پیتے ہیں، میرا کہنا نہیں مانیں گے. میں تو ایک آواز دوں سارے کا سارا قبیلہ آ جائے گا. تو اس وقت یہ آیت نازل ہوئی فل ید او نادیہ، بس وہ بلا لے اپنے ہم نشینوں کو، اپنے ساتھیوں کو، اپنی مجلس کے لوگوں کو بلا لے. سناد الزبانیہ، پھر ہم بھی جہنم کے فرشتوں کو بلا لیں گے. اللہ و تبارک تعالیٰ نے یہاں پر جنت کے فرشتوں کو نہیں کہا، زبانیہ، جہنم کے فرشتوں کو بلا لیں گے. جہنم کے فرشتوں کو بلا لیں گے.
اسی وقت اب حضرت جبرائیل امین علیہ السلام یہ آیت لے کر نازل ہوئے، جن میں بتایا گیا کہ یہ ایسا شخص جو گستاخی اگر باز نہ آیا تو اس کی پیشانی کے بالوں سے پکڑ کر اس کو زمین پر گھسیٹیں گے. ہائے ہائے ہائے، اس کو پیشانی کے بالوں سے پکڑ کر اس کو زمین پر گھسیٹیں گے، یعنی کہ اس کی ناک کو خاک آلود کر دیں گے، اس کو مٹی میں گھسیٹیں گے. در حقیقت یہ ایسے شخص کی پیشانی ہے جو جھوٹا ہے، مکار ہے، غلط ہے. ہم اس کی پیشانی کو مٹی میں خوب رگڑیں گے، اور اگر وہ اپنے ہم نشین دوستوں مددگاروں کو بلا لے تو ہم جہنم کے فرشتوں کو حکم دیں گے کہ اس کو پکڑ کر اس کی تکا پوٹی ایک کر دیں. یعنی کہ جہنم کے فرشتوں کو بلا لیں گے. آگے اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کلا، ہرگز نہیں، لا تطیعہ واسجد واقترب، ہرگز نہیں آپ ان کی بات کو نہ سنیے، ہرگز نہیں اس کی ایک نہ سنیے، لا تطیعہ ہرگز نہ سنیے، واسجد اے حبیب سجدہ کیجئے، واقترب اور قریب ہو جائیے. پیارے بھائی، اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرمایا ان لوگوں کی، ابو جہل جیسے لوگوں کی، ساتھیوں کی ایک نہ سنیے. آپ ان کی پیروی نہ کیجیے، ان کی اطاعت نہ کیجیے، بلکہ سجدہ کیجیے اور میرے قریب ہو جائیے. تو اس کے بارے میں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کثرت سے حدیث موجود ہے. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر نماز فرماتے ہیں کہ اس جھوٹے بدکار کی بات مت مانیے، یہ اگر نماز پڑھنے سے منع کرتا تو اس کی پرواہ نہ کیجیے. آپ اپنے پروردگار کی جناب ہمیشہ سجدہ کرتے رہیے اور کثرت سجود سے اس کا قرب حاصل کرتے رہیے. حضرت سبحان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، اور فرماتے ہیں کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت فرمائی، اے سبحان، کثرت سے سجدہ کیا کرو، کیونکہ جب تو اللہ تعالیٰ کو سجدہ کرے گا تو اللہ تعالیٰ ہر سجدے کے ساتھ تیرا ایک درجہ بلند کر دے گا اور تیری ایک خطا معاف کر دے گا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بندہ اپنے رب کے نزدیک سب سے زیادہ قریب اس وقت ہوتا ہے جب وہ سجدہ کر رہا ہوتا ہے. تو جب آپ سجدہ کرتے ہیں تو سجدے میں اللہ تبارک تعالیٰ کا قرب حاصل ہوتا ہے، اور سجدے میں سب سے زیادہ دعائیں قبول ہوتی ہیں. اسی لیے علماء کرام بھی کہتے ہیں، پیران کرام بھی کہتے ہیں کہ سجدے کی حالت میں دعا کیا کرو، جھک جایا کرو، اور اللہ کی حمد اور تسبیح بیان کرتے ہوئے اللہ تبارک تعالیٰ سے اپنی حاجات بیان کیا کرو، تو اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو کبھی رد نہیں کرے. حاضرین کرام، اس صورت پر اللہ تبارک تعالیٰ کے پیارے نبی نے ایت سجدہ ہے تو سجدہ بھی کیا، ابھی ہم بھی کریں گے. تو دوستوں اور بزرگوں، اس ایت سے یہ بات روز روشن کی طرح عیاں ہوتی ہے کہ حق اور سچ کی آواز کو نہ تو کبھی دبایا جا سکا ہے اور نہ کبھی دبایا جا سکے گا. حسینیت ہمیشہ زندہ رہے گی، یزیدیت ہمیشہ مردہ باد رہے گی. جو لوگ حق کا ساتھ دیتے ہیں اور سچی بات کرتے ہیں اور مظلوم کی مدد کرتے ہیں، ظالم کا ہاتھ پکڑتے ہیں اور کلمہ حق کے لیے آواز بلند کرتے ہیں، ان کا کردار تاریخ میں بھی اور اسلام میں بھی ہمیشہ زندہ رہے گا. اور اللہ تبارک تعالیٰ ان کو دیکھ رہا ہے، اور ظالم کو بھی دیکھ رہا ہے اور مظلوم کو بھی دیکھ رہا ہے. ظالم کا حساب کتاب لیا جائے گا اور مظلوم کی قیامت والے دن داد رسی کی جائے گی. اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں حق اور سچ کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. اگر میری منہ سے، میری زبان سے کوئی غلط لفظ نکل گیا ہو تو میں اللہ تبارک تعالیٰ سے معافی کا خواستگار ہوں. آمین ثم آمین.